مرحبا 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 رب سلم على رسول الله مرحبا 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 چلو سب آمینہ کے گھر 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 یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے یہ کون سے شہ والا کی آمد آمد ہے چلو سب آمینہ کے گھر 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 یہ آج تارے زمین کی طرف ہے کیوں مائل یہ آسمان سے پہ ہم ہے نور کیوں نازل یہ آج کیا ہے زمانے نے رنگ بدلا ہے یہ آج کیا ہے زمانے نے رنگ بدلا ہے یہ آج کیا ہے کہ عالم کا ڈھنگ بدلا ہے مرحبا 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 مرحب